हजरत उमर फारूक ने कहा कि पर्दे का हुक्म नाजिल होना चाहिए, अल्लाह ताला ने फौरन पर्दे का हुक्म नाजिल फरमा दिया। दूसरी रवायत, एक बार आपने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मकाम इब्राहिम है और इस पे जो पत्थर है इस पर हजरत इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम के कदम लगे हैं, या रसूल अल्लाह क्या ही अच्छा हो इसको हम मुसल्ला बना लें, इसको हम मुसल्ला बना लें। इसी तरह
ارشاد فرمایا سنیے مولا علی کیا کہتے ہیں حضرت مولا علی فرمانے لگے ہیں کہتے ہیں ارشاد فرمایا یہ چادر میرے خلیل میرے صفی میرے صدیق اور خاص الخاص دوست عمر فاروق کی چادر ہے عمر فاروق کی چادر ہے اور انہوں نے مجھے پہنائی ہے بے شک عمر اللہ کے لیے خیر خواہی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے خیر خواہی فرماتا ہے یہ فرماتے ہوئے حضرت مولا علی ساروں کتار ہو گئے چادر کس کی لی ہوئی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی محبت نہیں تو کیا ان بدبختوں نے لڑا دیا کبھی کہتے ہیں فلانے گبر سے بھاگ گئے کبھی کہتے ہیں فلانے گبر پہ بھاگ گئے وہ بندے کا پتر تو اسے موجود تھا جس کو نہ سکے کیا ہی تو تھا جو سرکار کے ساتھ ہر وقت میدان میں جنگ میں اسی طرح رہے اگر ان کے قدم لڑک جاتے تو بچتا کون کون بچتا اب آپ اسی وقار یہی تو چار تھے شریف لاتے ہیں اس وجہ سے ہمارے پوروں کا تو نعرہ ہے یا حسن یا حسین آپ نے فرمایا جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی اس سے اللہ نے محبت کی اور جس نے اللہ سے محبت کی وہ بندہ جنت میں داخل ہو جائے گا وہ بندہ جنت میں داخل ہو جائے گا اب اس وقار فتنوں کا دور ہے اور ایک سے بڑھ کر ایک فتنہ اور بات کرتے ہیں
مخلص نہیں ہے. اگر کوئی حضرت مولا علی کا زیادہ گنگانے والا ہے نا, وہ حضرت صدیقی کے حسد میں, حضرت عمر فاروق کے حسد میں, حضرت عثمان غنی کے حسد میں کرتے ہیں. لیکن ابابے ذمہ دار سنی واحد ہے جو حضرت ابوبکر صدیق, عمر فاروق, عثمان غنی, مولا علی, کسی کا بھی اگر زندہ رکھے اور اسے عقیدے پر موت عطا فرمائے. آخری دعوانا.